إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. یہ بات ہر باشعور انسان کے ہاں معروف و مسلم ہے کہ انسان میں بہت ساری فطری کمزوریاں پائی جاتی ہیں، جن کا مقصد یقیناً آزمائش، ابتلاء اور امتحان ہے، تاکہ دیکھا جائے کہ کس طرح انسان اپنی کمزوریوں پر قابو پا کر سرخرو ہوتا اور کامیابی سے ہمکنار ہوتا ہے. اور یہی بات عمومی طور پر انسان کی پوری زندگی کو محیط ہے کہ لِیَبْلُوَکُمْ اَیُّکُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ تم لوگوں کو آزما کر دیکھ کے کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرنے والا ہے. انسان کی ان بہت ساری کمزوریوں میں سے ایک بنیادی اور مرکزی کمزوری اس کا کمزور و ناتواں اور ضعیف ہونا ہے. جیسا کہ فرمایا، خلق الانسان ضعیفا، اور انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. چنانچہ اسلام میں اس کمزوری کا خاطر خواہ اور مناسب لحاظ بھی رکھا گیا ہے. جیسے کہ فرمایا، یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا، اللہ تعالیٰ تم پر سے پابندیوں کو ہلکا کرنا چاہتا ہے کیونکہ انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. یہ کمزوری جسمانی اور بدنی بھی ہے، اور عزم و ارادے کی کمزوری بھی ہے. اسی طرح انسان بخیل بھی ہے، جلد باز بھی ہے، ظالم بھی ہے، جاہل بھی ہے، بھولنے والا بھی ہے، خطا کار بھی ہے، اس سے غلطی، کوتاہی، خطا اور لغزش سرزد ہوتی رہتی ہے. عمدن بھی، جہلن بھی اور نسیانن بھی، ارادی طور پر بھی اور غیر ارادی طور پر بھی. اسی طرح انسان کے اندر دیگر متعدد کمزوریاں پائی جاتی ہیں، مگر اس کی جس کمزوری کا ہم آج کی اس گفتگو میں ذکر کرنے جا رہے ہیں، وہ ہے کہ انسان سے غلطی، کوتاہی اور لغزش سرزد ہوتی ہے. اس حقیقت کو بڑی وضاحت سے اور نمایاں طور پر حدیث میں یوں بیان کیا گیا ہے کہ کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، کہ تمام کے تمام بنی آدم خطا کار ہیں، اور ان خطا کاروں میں سے سب سے اچھے لوگ وہ لوگ ہیں جو بار بار اور بہت زیادہ توبہ کرنے والے ہیں. اس حدیث سے خطاؤں کے حوالے سے ایک بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ کسی سے غلطی، خطا اور گناہ کا سرزد ہونا اصل مسئلہ نہیں ہے،
بلکہ اصل مسئلہ گناہ سرزد ہونے کے بعد توبہ نہ کرنا ہے. اگرچہ اللہ تعالیٰ کو غلطی, سرزش, لغزش اور گناہ پسند نہیں ہے, نہ ہی اللہ تعالیٰ کے اس کا حکم دیتا ہے, جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں قل ان اللہ لا یأمر بالفحشاء, کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ بے حیائی کا حکم نہیں دیتا, بلکہ اللہ تعالیٰ برائی اور بے حیائی سے منع فرماتا ہے. جیسے کہ فرمایا وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی, اللہ تعالیٰ بے حیائی اور ظلم و زیادتی سے منع کرتا ہے. مگر اس سب کچھ کے باوجود کسی انسان سے گناہ کا سرزد ہو جانا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, جتنا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ انسان گناہ کرنے کے بعد توبہ استغفار نہ کرے. دوسری بات لغزشوں اور خطاؤں کے حوالے سے یہ ہے کہ ایک طرف تو اتنی بڑی حقیقت بیان کی گئی ہے کہ ہر انسان کسی نہ کسی سطح پر یا کبھی نہ کبھی خطا ضرور کرتا ہے, مگر دوسری طرف اسی خطا کار انسان کو اتنی بڑی رعایت اور عزت دی گئی ہے, اس کی عزلت اور اس کی خلوت کا لحاظ کیا گیا ہے, اس کی پرائیویسی, اس کی رازداری اور تخلیہ کا اسے حق دیا گیا ہے کہ اس کے گناہوں اور اس کی لغزشوں اور خطاؤں کو ٹٹولنے اور کوریدنے سے منع کیا گیا ہے, اور اس کی عزت اور حرمت کی پامالی کو حرام قرار دیا گیا ہے, جیسا کہ خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اعلان بھی فرمایا. اور صرف یہی بس نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی خطاؤں اور لغزشوں کو ٹٹولنے اور کوریدنے سے منع فرمایا ہے, بلکہ اس پر ایک شدید وعید بھی سنائی ہے. جیسے کہ حدیث میں ہے, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ قال سعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من منبر فنادى بصوت رفيع فقال يا معشر من اسلم بلسانه ولم يفضل القلب ولم يفضل الايمان الى قلبه لا تؤذوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلند آواز سے خطبہ دیتے ہوئے صحابہ اکرام کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ اے وہ لوگوں جو زبان سے تو اسلام لائے ہو مگر ایمان ابھی ان کے دلوں تک نہیں پہنچا, ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا, مسلمانوں کو اذیت نہ دو, ولا تتبع عوراتهم اور ان کے عیبوں کو مت ٹٹولو, ان کی تلاش و جستجو مت کرو لوگوں کے عیبوں کی, ان کی خامیوں کی. فإنه من تتبع عورت اخیه المسلم تتبع الله عورته, اس لیے کہ جو شخص کسی مسلمان بھائی کی عیبوں کو ٹٹولتا ہے, اس کے پیچھے لگتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کے عیبوں کے پیچھے لگ جاتا ہے. ومن تتبع عمله عورته يفضحه ولو في جوف بيته ولو جوف رحله, اور پھر اللہ تعالیٰ جس کے عیبوں کے پیچھے لگ جائے اسے ذلیل اور رسوا کر کے چھوڑتا ہے. چاہے انسان اپنے گھر کے اندر ہی کیوں چھپ کے بیٹھ جائے, تو لوگوں کے عیبوں کی ٹوہ میں رہنے سے انسان کی انفرادی اور اجتماعی زندگی پر بڑے گہرے اور منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں, اس کے بہت سے نقصانات ہیں. اسی طرح لوگوں کے عیبوں کی تلاش و جستجو سے باز رہنے کے نتیجے میں بہت سارے نفسیاتی اور معاشرتی فوائد حاصل ہوتے ہیں. تو جہاں تک لوگوں کے عیبوں کو ٹٹولنے اور اچھالنے کا تعلق ہے, تو اس کے نقصانات میں سے دنیا میں سب سے بڑا نقصان یہی ہے جو کہ حدیث میں بیان ہوا ہے, جو ہم نے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر اس آدمی کے عیبوں کے پیچھے لگ جاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ سے کسی کے عیب تو یقیناً پوشیدہ نہیں ہیں. جبکہ انسان بہت سعی و جہد اور تلاش و جستجو کے بعد باوجود بھی کسی کے عیبوں کے
تمام کے تمام عیوب کی تک رسائی حاصل نہیں کر پاتا، اور پھر جو عیب اسے اپنی تلاش و جستجو کے بعد حاصل ہوتے ہیں، معلوم ہوتے ہیں، انہیں اچھال کر اگر وہ لوگوں کو شرمندہ اور کرنا بھی چاہے، انہیں رسوا کرنا بھی چاہے، تو شاید اسے اس میں کامیابی حاصل نہ ہو. لیکن اللہ تعالیٰ جب کسی کو رسوا کرنا چاہے تو اسے کون بچا سکتا ہے؟ لہٰذا کسی کے عیب تلاش کرنے کا یہ ایک سب سے بڑا نقصان ہے. اور پھر مزید یہ کہ لوگوں کے عیبوں کی تلاش و جستجو میں رہنے والا شخص ہمیشہ بے چین و بے قرار رہتا ہے، پریشان رہتا ہے، اور جو آخرت کی سزا ہے وہ اس سے الگ ہے. تو آئیے اب ہم آج کے اصل موضوع کی پر گفتگو کرتے ہیں، اور وہ ہے لوگوں کی لغزشوں، خطاؤں اور کوتاہیوں سے صرف نظر کرنا، انہیں نظر انداز کرنا، درگزر کرنا، ان سے اعراض کرنا. یہ اسلام کا ایک نہایت ہی خوبصورت، بلند پایا اور مثالی اخلاق ہے جو کسی عظیم اور محترم شخصیت کا امتیازی وصف ہوتا ہے، جو اسے اخلاق کے بلند ترین مقام پر فائز کر دیتا ہے، جو اسے لوگوں کے نزدیک معزز و محترم اور محبوب بنا دیتا ہے، اور اسے سکون و اطمینان اور راحت نفس والی زندگی اسے بسر کراتا ہے، اور جسے تغافل کا اصطلاحی نام دیا گیا ہے. تغافل کا لفظ غفلت سے ماخوذ ہے، اور غفلت کا معنی ہے غافل ہونا، بے خبر ہونا، بالخصوص کسی ایسے کام سے کہ جس کی حفاظت، دیکھ بھال، نگرانی، خبر گیری اور اس پر عمل پیرا ہونے کی ذمہ داری سونپی گئی ہو، یا عدم توجہ اور عدم اہمیت کی بنا پر انسان اس سے بے خبر اور لا تعلق ہو، یہ غفلت کہلاتا ہے. اور شرعی اعتبار سے غفلت کا مطلب دنیا میں مشغول ہو کر دین سے دور ہونا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من سکن البادیۃ جفر ومن اتبع الصید غفل ومن اتى ابواب السلطان افتتن. جس نے بدوی زندگی اختیار کی، یعنی صحرا میں رہائش پذیر ہوا، وہ سنگ دل ہوا. بدو چونکہ شہر سے دور رہنے کی وجہ سے، علماء کی محفلوں سے، علمی مجلسوں سے دور رہتے ہیں، احکام شریعت سے ناواقف اور لاعلم ہوتے ہیں، عوام الناس کے ساتھ میل جول نہ ہونے کی وجہ سے زندگی کے، معاشرت کے آداب، ادب و آداب سے ناواقف ہوتے ہیں، جانوروں اور درندوں کے ساتھ رہ رہ کر بے ساختہ اور غیر شعوری طور پر ان کے مزاجوں کے ساتھ ایک مطابقت سی ہو جاتی ہے، اور طبیعت میں سختی پیدا ہو جاتی ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بدوی اور خانہ بدوشی کی زندگی گزارنے والا شخص سنگ دل ہو جاتا ہے، اور جیسا کہ قرآن پاک میں بھی ہے، ومن اتبع الصید غفل، اور جس نے شکار کا مشغلہ اختیار کیا وہ غافل ہو گیا، یعنی دین سے غافل ہو گیا. مطلب یہ ہے کہ آدمی جب کسی کام میں، کسی بزنس میں کھو جاتا ہے اور سر تپا مگن ہو جاتا ہے، اس کی تمام صلاحیتیں اسی کام کے لیے صرف ہونے لگتی ہیں، وہ کام اس کی فکر اور سوچ کا محور بن جاتا ہے، تو پھر طبعی طور پر دین سے اس کا تعلق کمزور ہو جاتا ہے، اس کے جذبات مان پڑ جاتے ہیں، اور تصویف کا شکار ہو کر آہستہ آہستہ وہ دین سے دور ہو جاتا ہے، دوسرے لفظوں میں وہ دین سے غافل ہو جاتا ہے. ومن اتى ابواب السلطان افتتن، اور جو شاہی دروازوں کے چکر لگانے لگا وہ فتنے اور آزمائش میں مبتلا ہو گیا.
یعنی جو دولت مندوں کی دولت سے متاثر ہو کر ان کی قربتیں ڈھونڈنے لگا وہ یقیناً آزمائش میں مبتلا ہو گیا کہ اب وہ ان کی ہر راہ میں ہاں ملائے گا, وہ صحیح ہو یا غلط. تو غفلت کی بات ہو رہی تھی کہ دنیا میں مشغول ہو کر دین سے دور ہونا غفلت ہے, اور غفلت یقیناً ایک مذموم اور ناپسندیدہ خصلت ہے. مگر تغافل اس کے برعکس پسندیدہ اور محمود صفت ہے, اور اس کا معنی ہے کہ جانتے بوجھتے ہوئے غفلت برتنا, یعنی غفلت کا اظہار کرنا, اور یہ کسی بھی مسلمان کی سب سے بڑی خوبی اور صفت ہے. اور وہ یوں کہ کسی کی خامی, کمی, کوتاہی, لغزش, غلطی, خطا اور گناہ کو کریدنا تو درکنار, اگر کسی طریقے سے خود بخود آدمی کو کسی کی غلطی معلوم ہو جائے تو یوں ظاہر کرنا کہ جیسے اسے کچھ معلوم ہی نہیں ہے, وہ جانتا ہی نہیں ہے, اس نے کچھ دیکھا اور سنا ہی نہیں ہے. جیسا کہ امام حاتم الاصم رحمہ اللہ, ان سے کوئی شخص مسئلہ دریافت کرنے کے لیے آیا, اچانک بے ساختہ اس کی ہوا خارج ہو گئی, تو وہ شخص بہت شرمندہ ہوا, مگر امام حاتم رحمہ اللہ نے فرمایا کہ ذرا اونچی آواز سے بات کرو, آپ کا مسئلہ کیا ہے, آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں. تب اس شخص کو محسوس ہوا کہ یہ تو اونچے سنتے ہیں, انہوں نے تو سنا ہی نہیں ہے, اس لیے وہ شرمندگی کی اس کیفیت سے نکل آئے. تب سے امام حاتم رحمہ اللہ کا نام حاتم الاصم پڑ گیا, یعنی حاتم جو بہرے ہیں. یہ تو خیر ایک ایسی کمزوری ہے جس پر کسی انسان کو اختیار ہی نہیں ہے, اور پھر مزید یہ کہ اس طرح کی کمزوری پر ہنسنا, اس کا مذاق اڑانا, اس سے منع کیا گیا ہے. جیسے کہ حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لما یضحک احدکم مما یفعل, تم میں سے کوئی شخص کسی ایسی بات پر کیوں ہنستا ہے کہ جو وہ خود بھی کرتا ہے. اسی طرح انسان کی دیگر لغزشوں, کوتاہیوں اور خطاؤں کو ٹٹولنا, ان پر ہنسنا, ان کا مذاق اڑانا اور اچھالنا نہایت ہی نازیبا اور نازیبہ حرکت ہے اور اخلاقی پستی کی علامت ہے. ایک ایسا شخص جو خود خطاؤں اور لغزشوں سے محفوظ اور معصوم نہ ہو, وہ لوگوں کی, دوسروں کی خطاؤں پر ہنستا ہوا کیسا لگے گا, اور لوگ اس کی دماغی حالت کو کیا ریٹنگ دیں گے. لہذا جو بات آدمی کی کیفیت اور اس کی حیثیت کو سوٹ کرتی ہے, جو اسے زیب دیتی ہے, جو اس کی شخصیت کے لیے مناسب اور موضوع ہے, وہ یہ کہ آدمی دوسروں کی غلطیوں, ان کی خامیوں اور لغزشوں کو نظر انداز کرے, صرف نظر کرے. اس سے اسے خود بھی عزت اور احترام حاصل ہوتا ہے, اس کی دوسروں پر اخلاقی برتری اسے حاصل ہوتی ہے, اور پھر دوسروں کی عزت نفس کا لحاظ کرنا, ان کی خامیوں کی پردہ پوشی کرنا اور شرمندگی سے اور اذیت سے بچانے کی کوشش کرنے پر انسان کو اجر و ثواب ملتا ہے. معاشرے میں اپنائیت, عزت و احترام اور امن و سلامتی کہ جس میں جان, مال اور عزت کی حفاظت بھی شامل ہے, اس کا احساس پیدا ہوتا ہے, وہ ایک ایسے معاشرے کا قیام عمل میں آتا ہے جس میں عزت و احترام ہو, رواداری ہو, اخوت و محبت ہو, ہمدردی اور خیرخواہی ہو, اور ایثار و قربانی ہو. اور ایک ایسا معاشرہ جس میں ایک مسلمان کی تمام خوبیاں نکھر کے سامنے آ جاتی ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ دوسروں کی غلطیوں اور لغزشوں سے صرف نظر کرنا اخلاقی خوبیوں میں سے ایک سب سے بڑی خوبی ہے, کہ جس کا پورے معاشرے پر بہت بڑا اور گہرا مثبت اثر ہوتا ہے.
اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ انہوں نے اس خوبی کو کچھ یوں بیان فرمایا ہے، فرماتے ہیں کہ تسعت عشر حسن الخلق فی التغافل، کہ حسن اخلاق کے 10 حصوں میں سے 9 حصے صرف تغافل میں ہیں، یعنی جان بوجھ کر غفلت برتنا کہ اس کے دائیں بائیں اس کے گرد و پیش میں کیا ہو رہا ہے اسے کچھ معلوم نہیں، کوئی آدمی کیا غلطی اور کوتاہی کر رہا ہے، اسے کیا لغزش سرزد ہوتی ہے اس نے کچھ دیکھا ہی نہیں، حسن اخلاق کے 10 حصوں میں سے 9 حصے اس تغافل میں ہیں۔ اندازہ کریں تغافل کا حسن اخلاق کے تمام شعبوں میں سب سے بلند مقام اور سب سے اہم کردار ٹھہرا ہے۔ اسی طرح حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے اس تغافل کو عقل مندی کا معیار قرار دیتے ہیں، جیسے کہ فرمایا العقل مکیال ثلثہ الفطرہ وثلثہ التغافل، کہ عقل کا ایک پیمانہ ہے جس کے تین حصے ہیں، ایک حصہ فہم و فراست اور بصیرت ہے اور اس کے دو حصے تغافل ہیں، یعنی جو آدمی جتنا زیادہ تغافل سے کام لے گا اتنا ہی زیادہ عقل مند شمار ہوگا، اور انسان کو زندگی کے تمام شعبوں میں عمر بھر تغافل کی ضرورت رہتی ہے، اپنے گھر میں بیوی بچوں کے ساتھ ہو، دوست و احباب کی محفل میں ہو، بازار میں ہو، اعزہ و اقارب کے ساتھ میل جول کا معاملہ ہو، یا زندگی کے دوسرے شعبوں میں لین دین اور معاملہ طے کر رہا ہو، اسے ہر جگہ اور ہر وقت تغافل کی ضرورت رہتی ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ زندگی کے 99% مسائل کا حل تغافل میں ہے۔ اب لوگوں کے مابین اختلافات اور تنازعات کی نوعیت اور اسباب کا جائزہ لیں تو آپ کو بڑی بڑی لڑائیوں کے نہایت ہی سطحی اور چھوٹے چھوٹے اسباب نظر آئیں گے کہ جن کو دیکھ کر حیرت ہوتی ہے اور آدمی سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ ان لوگوں کی عقل کو آخر کیا ہوا، جبکہ معاملہ صرف اس بات کا متقاضی ہوتا ہے کہ اس بات کو صرف نظر کیا جائے، اسے نظر انداز کیا جائے اور تغافل سے کام لیا جائے۔ تغافل اگرچہ ایک نہایت ہی مشکل کام ہے، یہ ہر آدمی کے بس کی بات نہیں ہے، اس کے لیے بہت زیادہ صبر، تحمل اور برداشت کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے لیے صبر کے جذبے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے لیے حلم و بردباری اور وسعت ظرفی کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس کے لیے فکر آخرت کی پختگی کی ضرورت ہوتی ہے۔ مگر پھر بھی اسلامی تاریخ میں اس کی بہت سی مثالیں موجود ہیں، لیکن سب سے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اس کا عملی اور مثالی نمونہ پیش کرتی ہے، اور زندگی کے ہر شعبے میں اس کی مثالیں موجود ہیں، مگر اس وقت ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھریلو زندگی سے ایک مثال ذکر کرتے ہیں۔ سورہ تحریم میں واقعہ مذکور ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک زوجہ محترمہ سے ایک راز کی بات کی، ان زوجہ محترمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری زوجہ محترمہ کے ساتھ وہ بات شیئر کر دی، یعنی وہ راز افشا کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس افشاء راز سے آگاہ کر دیا، خبردار کر دیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی ان زوجہ محترمہ کے ساتھ کیا رویہ رہا، اللہ تعالیٰ نے اسے یوں بیان فرمایا ہے کہ وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ أَعْرَضًا بَعْضًا، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کسی ایک بیوی کے ساتھ راز کی بات کی فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَ اللَّهُ عَلَيْهِ، جب انہوں نے وہ بات کسی دوسری بیوی کو بتلا دی تو اللہ تعالیٰ نے وہ بات ان پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ظاہر کر دی، عَرَّفَ بَعْضَهُ أَعْرَضًا بَعْضًا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ان زوجہ محترمہ کے ساتھ ان کو اس بات سے خبردار کیا، اس میں کسی حد تک اس بات کا ذکر کیا اور کسی حد تک
اس سے صرف نظر کیا، نظر انداز کیا، درگزر کیا. فلما نبأها به قالت من نبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ بات کی تو وہ کہنے لگی کہ آپ کو اس کی کس نے خبر دی ہے؟ قال نبأني العليم الخبير، فرمایا کہ مجھے علیم الخبیر نے یہ بتلایا ہے، اللہ تعالی نے بتلایا ہے. تو آئیے اب اصل مسئلے پر غور کریں کہ بات یقیناً سنجیدہ تھی، یعنی راز کی بات تھی جو افشا ہو گیا، مگر اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے ساتھ رویہ کیسا رہا؟ قرآن پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلق کریم کا ذکر یوں فرمایا کہ عرف بعدہ وعرض عن بعد، کہ کسی حد تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اظہار کر دیا اور کسی حد تک صرف نظر کیا. معنی یہ ہے کہ بات کرنے کے لیے جتنا ذکر ضروری تھا اتنا ذکر تو کیا، کہ جس کے بغیر بات مکمل نہیں ہو سکتی تھی، مگر بات کو کریدنا اور اس کو طول دینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہ فرمایا. اور ہمارے گھروں میں کیا ہوتا ہے، عموماً مرد حضرات کی طرف سے بات کا بتنگڑ بنایا جاتا ہے، کیونکہ اس کے پاس طاقت ہوتی ہے، اختیارات ہوتے ہیں، چنانچہ وہ کسی بھی معمولی بات پر اپنے خیالات، اپنے اختیارات کو یوں استعمال کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ اگر بیوی سے کسی بات پر اختلاف ہو جائے تو کہتا ہے کہ میں اس بات کی تہ تک پہنچ کے رہوں گا، میں اس کے یوں نہیں چھوڑوں گا. اور کبھی اپنی طاقت اور اپنے اختیارات کا استعمال یوں کرتا ہے، مار پیٹ کے ذریعے کرتا ہے، جیسا کہ وہ میدان جنگ میں کھڑا ہو اور دشمن ہتھے چڑھ گیا ہو، یوں اس کی پٹائی کرتا ہے. اور غصے کے اظہار کے بعد تو بڑے عجیب و غریب واقعات سننے میں آئے ہیں کہ خاوند نے بیوی سے کسی معمولی بات پر اختلاف کی وجہ سے الماری سے اس کے سارے دھلے ہوئے کپڑے نکال کر باتھ روم میں پھینک دیے. سزا کا یہ انوکھا انداز شاید اس سے پہلے آپ نے کبھی نہ سنا ہو. اور اسی طرح میں نے ایک بار پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ایک شخص بڑے فخر سے بتلا رہے تھے کہ میں اپنی بیوی کو اتنا مارتا ہوں کہ اس کے سر سے، اس کے منہ سے خون نکلنے لگتا ہے اور تھوڑی دیر بعد وہ مجھے دبا رہی ہوتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اخلاق جو ہمارے لیے معیار ہے، جس کی ہمیں تعلیم دی گئی ہے، وہ ہے تغافل. تغافل سے دنیا کے بڑے سے بڑے مسائل حل ہوتے ہیں، ہم اپنے گھر میں ہوں یا اپنے دوست و احباب کے ساتھ ہوں، اس کے بغیر کوئی چارہ ہی نہیں ہے. ہم اس کو اپنائیں گے تو اس میں خفت نہیں، شرمندگی نہیں، بلکہ اس میں عزت ہے، اس میں احترام ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ.